السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ڈیٹ پر. آج چاند کی تاریخ ہے. ایشیا کے ملکوں کے اندر یعنی ہندوستان، پاکستان، افغانستان، بنگلہ دیش، سری لنکا اور نیپال وغیرہ کے اندر 4 جمادی الآخر سن 1443 ہجری، اور آج سعودیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 5 جمادی الآخر سن 1443 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 8 جنوری 2022 عیسوی، اور آج جو دن ہے وہ ہفتے کا دن ہے یعنی سٹرڈے. آج کی حدیث شریف، مہدی کا استعمال. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بالوں کے لیے مہدی استعمال کرو، کیونکہ یہ تمہاری جوانی، حسن اور جمال اور مردانہ قوت کو بڑھاتی ہے. روزانہ اسی طرح معلومات حاصل کرنے کے لیے اسلامک نیٹ چینل کو سبسکرائب کریں اور معلومات حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.